اور حضور شیخ عبدالقادر جیلانی البغدادی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
آپ فرماتے ہیں کہ کیا ہوا، میرا مرید وہ طاقتور نہیں ہے، میرا مرید نیک نہیں ہے، کیا ہوا میرا مرید کامل نہیں ہے؟ فرمایا اگر میرا مرید کامل نہیں ہے تو اس کا پیر تو کامل ہے نا، تو کامل پیر ہو تو پھر ہر مشکل وقت میں وہ کام آتا ہے۔ پیر کا پکڑنا، بیعت کرنا، پیر کی صحبت میں بیٹھنا فرض نہیں ہے ہمارے اوپر، واجب ہی نہیں ہے۔ کسی نیک بندے کی صحبت میں بیٹھنا یہ اللہ کے نبیوں کی بھی سنت ہے، اور اللہ تعالیٰ کا جو ایک بندے کو کامیاب کرنے کا طریقہ ہے وہ اللہ کے ولیوں کی صحبت میں بیٹھنا ہے۔ بعض میں انسان انکار کرتا ہے کہ ہم کسی ولی کو نہیں مانتے، ہم کیوں کسی کے پاس جائیں؟ تو کوئی نہیں بھی جاتا تو اس کی اپنی مرضی ہے، باقی اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں ان کی جو صحبت ہوتی ہے یا ان کی طاقت ہوتی ہے اس کا اندازہ کئی لوگوں کو دنیا میں ہو جاتا ہے، اللہ اسے دکھا دیتا ہے، ورنہ مرنے کے بعد تو انسان کو پتہ چل ہی جاتا ہے۔ کیونکہ بڑے بڑے ولی گزرے ہیں، ایسے ایسے ولی بھی گزرے ہیں جو پیدا ہوتے اللہ کے ولی تھے۔ ایک مرتبہ ایسا حضور سلطان العارفین حق بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو سلطان العارفین حق بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ ان کے بازار پر بھی گئے ہوں گے، حاضری بھی دی ہوگی، یہ پیدا ہوتے اللہ کے ولی تھے اور ایسے ایسے کام کر دیتے تھے کہ دنیا حیران ہو جاتی تھی۔ ماں نے کہا بیٹا کسی مشرک کا دامن تھام لو، اپنا کوئی پیر بنا لو، اپنا کوئی استاد بنا لو۔ آپ نے اس کی اماں جان، اللہ نے مجھے ہر کمال تو دنیا نے دے دیا ہے، مجھے کسی پیر کے پاس جانے کی کیا ضرورت؟ پھر ماں نے سمجھایا، ماں بھی بلیا تھی، ماں نے سمجھایا بیٹا پیر کے بغیر جو ایک ترقی کی منزلیں طے کرنی ہوتی ہیں اور جو اعلیٰ مراتب پر فیض ہونا ہوتا ہے وہ بغیر استاد کے کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ ماں کے کہنے پر پھر آپ نے پیر صاحب کا دامن تھا۔ جب پیر صاحب کے پاس گئے تو پیر صاحب کو تو پتا تھا کہ میرا مرید جو ہے کس درجے کا آیا ہے۔ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں نا وہ دل کو دیکھ لیتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں یہ کتنے پانی میں ہے۔ جہاں بیٹھے تھے نا پیر صاحب، آپ گئے ان کے پاس، پیر صاحب وہاں سے غائب ہو گئے، کوئی دور دراز ہندوستان میں جا کے ہل چلانے لگے۔ تو سلطان بارے میں آپ اسی جگہ پہ بیٹھے غائب ہو گئے جہاں پیر صاحب ہل چلا رہے تھے، وہاں پہنچ گئے اور جا کر اس کے حضور میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا، جہاں آپ چاہو گے میں بھی پہنچ جاؤں۔ پیر صاحب نے وہاں سے پرواز کی کہیں اور وہاں سے پرواز کی اور یہ بھی وہاں پہنچ جاتے۔ آخر کار پیر صاحب نے پھر کچھ اور ایسا کام کیا جو ان سے نہ ہو سکا، پھر یہ مان گئے کہ باقی پیر صاحب کی ضرورت ہوئی۔ بہت بڑے مصنف گزرے تفسیر کبیر کے امام فخر الدین رازی، جو بہت بڑے محدث ہیں، مصنف ہیں، مفسر ہیں، بہت بڑے عالم تھے، ان کی لکھی ہوئی تفسیر ہر عالم پڑھتا ہے عالم بنتا ہے۔ جب ان پہ نزا کا وقت آیا، موت کا وقت آیا، شیطان آ گیا، آ کر کہنے لگا ہے فخر الدین رازی تو بڑا عالم ہے، بہت تو نے کتابیں لکھی ہیں، لوگ تیری کتابیں پڑھتے ہیں، بتا خدا ایک ہے؟ آپ نے فرمایا خدا ایک ہے۔ شیطان کا کوئی دلیل دو، آپ عالم دین تھے، بہت بڑے عالم تھے، ایک دلیل دی۔ شیطان کا میں اس کو نہیں مانتا، کوئی اور دلیل دو، مضبوط دلیل دو۔ آپ نے اور دی اور دی اور دی، دیتے دیتے حتیٰ کہ 360 دلیلیں دی کہ خدا ایک، 360 دلیلیں۔ کسی عالم کے پاس چلے جائیں تو کوئی 100 دلیل بھی بڑی مشکل سے دے سکے کہ خدا ایک۔
میں نہیں مانتا کوئی اور دلیل دے. آپ کے پیر و مرشد حضور نجم الدین کبری رحمۃ اللہ تعالیٰ کہ دور کسی علاقے میں وضو فرما رہے تھے, وہیں سے پانی کا ایسے چھنٹا مارا, فرمایا فخر الدین یہ تو شیطان ہے, اس کو کہہ دو میں خدا کو بغیر کسی دلیل کے ہی مانتا. ورنہ آپ تو بڑے پریشان تھے, مرشد نے مہربانی کی, مشکل وقت میں آئے, رہنمائی فرمائی اور آپ جو ہے کامیاب ہو گئے. مرشد یہ کام کرتا ہے, مرشد کا کام بندے کو پکڑ کے اللہ سے ملا دینا ہوتا ہے, یہ مرشد کام کرتا ہے. مرشد کا کام بندے کو ہدایت کے راستے کی طرف بلانا ہوتا ہے, صرف نذرانے لینا نہیں ہوتا مرشد کا کام, بندے کو دین سکھانا ہوتا ہے, بندے کو حق بات بتانی ہوتی ہے, یہ مرشد کا کام. جس طرح جو زرگر ہوتا ہے, سنیارا ہوتا ہے, سونے کو اچھے طریقے سے رگڑ کے یا جس طرح اس کو مار کے مشین میں ڈال کے خوبصورت زیور بنا دیتا ہے, تو پیر صاحب کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ بندہ گناہوں میں لتھڑا ہوا آتا ہے اور اس کو پکڑ کے ولی کامل بنا دیتا ہے, یہ پیر کا کام ہوتا ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ ہمیں معاشرے کے اندر کوئی اچھا پیر نہیں ملتا, ہمیں کسی اچھے کی صحبت نہیں ملتی, ہمیں وہ پیر مل جاتا ہے جو تعویز دیتا ہے, تعویزوں کے ذریعے بچے دے دیتا ہے, بیٹا دے دیتا ہے, تعویزوں کے ذریعے کاروبار چلوا دیتا ہے, یوں کر دیتا ہے, سب کچھ کر دیتا ہے. تو ہم دو نمبر لوگوں کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اللہ کے ولی تو ایسے ہوتے ہیں, دو نمبر ہوتے ہیں. اللہ کے ولی کا کام تعویز دینا نہیں ہوتا, بچے دینا نہیں ہوتا, وہ لوگوں کو بتاتے ہیں, لوگ جاہل ہوتے ہیں, جا کر کہتے ہیں بابا جی پیر بیٹا دے دے, وہ بتاتے ہیں لوگوں کو پیر کا کام بیٹے دینا نہیں ہوتا, بیٹا اللہ دیتا ہے, اولاد اللہ دیتا ہے, کاروبار اللہ دیتا ہے. اگر کاروبار خراب ہو گیا تو رب کی طرف سے ہوتا ہے, یہ آزمائشیں ہوتی ہیں. پیر حق بات بتاتا ہے, وہ یہ نہیں کہتا 10,000 لگے گا, 20,000 لگے گا, تمہارے کاروبار میں فلاں رکاوٹ ہے, ایسے تمیز لوگوں کا کالا بکرا ہوگا, فلانے کی ہڈی لگے گی, فلاں چیز لگے گی, ایسے بندے کو پریشان کر کے 20,000 لے گئے, اس طریقے سے تمہارا کام ہو جائے گا, یہ پیر کا کام نہیں ہوتا. یہ دو نمبر لوفر, فراڈی, دھوکے باز اور دین کو بدنام کرنے والے, اسلام کو بدنام کرنے والے, اس طرح کے لوگ یہ کام کرتے ہیں. حقیقی پیر اور حقیقی عالم دین ایسی حرکتیں نہیں کرتا, ایسے کام نہیں کرتا. پھر اس وجہ سے جو دوسرے لوگ تانے دیتے ہیں کہ پیر کچھ نہیں کر سکتے, یہ کچھ نہیں ان کا فائدہ, ان کے پاس جانے کا کوئی فائدہ نہیں, لوگ بھی سوچتے ہیں یار ہاں میں فلاں پیر کے پاس گیا تھا, اس نے تعویذ بھی دیا تھا, میرا کام تو نہیں ہوا تھا, باقی یہ پیر کچھ نہیں کر سکتے. اللہ کا جو ولی ہوتا ہے وہ تو دلوں کی بات کو سمجھ لیتا ہے. حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتنے بڑے ولی کامل گزرے, کتنے بڑے ولی کامل گزرے. آپ اپنے پیر صاحب کو وضو کروا رہے ہیں, وضو کروا رہے ہیں, بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پیر کامل کیسا ہوتا ہے. حضور داتا صاحب وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں حضور غوث پاک نے فرمایا تھا کہ اگر میں داتا صاحب کے زمانے میں ہوتا تو میں بھی ان کا مرید ہوتا, اتنے بڑے درجے کے ولی کامل داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ ہے. اپنے پیر صاحب وضو کروا رہے, سوچ رہے کہ اب جب یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, نفع ہے, نقصان ہے, جو بھی ہے رب کی طرف سے ہوتا ہے, تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ملے گا, تو ان پیروں کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے ہمیں, ان پیروں کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے, جب تقدیر میں جو لکھا ہے یہ تو آپ ہی مسئلہ سنتے رہتے ہیں, ہوتا وہ ہے جو مقدر میں لکھا ہوتا ہے, تو پھر پیروں کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے, جب ہونا وہی ہے جو میری تقدیر میں لکھا ہے تو پھر پیر کیا کرے گا. حضور دادا صاحب فرماتے ہیں میں سوچ رہا تھا, پیر صاحب کے پانی بھی ڈال رہا تھا, وضو کرا رہا تھا, سوچ بھی رہا تھا, جب ہوتا وہی ہے جو لکھا ہے تقدیر میں تو ان کے پاس آنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے. ماں نے کہا بیٹا جاؤ مرشد کے پاس, ان کی خدمت کیا کرو. اب فرماتے میں نے سوچ رہا تھا دوران وضو, یہ بات فرماتے میں نے زبان پر بھی نہیں لے کر آیا, زبان پر بھی نہیں لے کے آیا, دل میں سوچ رہا ہوں. تو میرے پیر صاحب وضو کرتے کرتے نا ٹھہر گئے اور فرمایا بیٹا, ایسے میری طرف دیکھ, فرمایا بیٹا اللہ جس کو کوئی مرتبہ دینا چاہتا ہے نا تو اس کے لیے کسی اللہ اپنے ولی کی خدمت کے اسے پسند فرما لے.
پہلے اللہ انہیں اپنے کسی ولی کی خدمت میں بھیج دیتا ہے، کسی ولی کی خدمت کرنے کا اسے موقع دے دیتا ہے، پھر وہ کسی ولی کی خدمت میں رہتا ہے، جب جا کے اللہ اسے یہ بات مرتبہ مقام عطا فرماتا ہے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس حضور قبلہ حضرت عبد الرحمٰن جامی علامہ نے اس بات کو لکھا، بڑی پیاری بات ہے، فرماتے ہیں کہ میں حضور غوث پاک کی بارگاہ میں گیا، میں نے بڑا چرچا سنا ہوا تھا، بڑا نام سنا ہوتا کہ غوث پاک اللہ کے ولی ایسے ہیں، دعا کرتے ہیں جو اللہ سے مانگتے ہیں اللہ عطا فرما دیتے ہیں، بڑے مرتبے کے ولی ہے۔ اب فرماتے ہیں میں پہنچ گیا، جب میں ان کی خدمت میں گیا نا، میں تھا یا حضور غوث پاک تھے یا ان کا ایک خلیفہ تھا، ایسے ہم جا رہے تھے، کوئی بندہ اور نہیں تھا، کوئی اور بندہ نہیں تھا۔ میں نے سوچا لوگ تو کہتے ہیں ان کے پاس اتنا رش ہوتا ہے، لوگوں کا اتنا ہجوم ہوتا ہے، سلام کرنے کا موقع نہیں ملتا، تو لوگوں نے مجھے کوئی غلط کہا، ان کو تو کوئی سلام کرنے بھی نہیں آتا۔ فرماتا ہے میں یہ باتیں دل میں کہہ رہا ہوں، دل میں سوچ رہا ہوں کہ غوث پاک کا نام تو میں نے بڑا سنا ہے، ان کو تو کسی میں نے نہیں دیکھا کوئی آ کے ان کو سلام کر کے گیا ہو، میں نے نہیں دیکھا کوئی آیا ہو ان کی بارگاہ میں، میں اکیلا ہی آیا ہوا ہوں۔ فرماتے ہیں میں ابھی یہ سوچ رہا تھا، اچانک وہاں تو کوئی تھا ہی نہیں، فرماتے ہیں اچانک چند لمحے گزرے، لوگوں کا آنا شروع ہو گیا، اتنے لوگ آئے، اتنے لوگ آ کے حضور غوث پاک کا ہاتھ چوم رہے ہیں، سلام کر رہے ہیں، دور سے چوم رہے ہیں۔ فرماتے ہیں اتنا رش ہو گیا کہ میں دور ہوتا ہوتا کافی دور چلا گیا، اتنا رش ہو گیا لوگوں کا۔ پھر حضور غوث پاک نے مجھے اپنے قریب بلایا، فرمایا ادھر میرے قریب آؤ، میں قریب گیا، حضور غوث پاک نے فرماتا ہے کہ پھر میں پھر یہ سوچنے لگا، یار اتنا رش ہو گیا ہے کہ لوگوں نے مجھے دھکے دے دے کے غوث پاک سے دور کر دیا ہے۔ پھر فرماتے ہیں مجھے غوث پاک نے بلایا، فرمایا بیٹا نہ اس بات پہ راضی ہوتا ہے نہ اس بات پہ راضی ہوتا ہے، جب کہ تھا نہیں میرے پاس، رش نہیں تھا تو ابھی تو راضی نہیں تھا، اب رش ہو گیا تب بھی تو راضی نہیں ہے۔ تو اللہ کا جو ولی ہوتا ہے وہ تو دل کی بات کو بھی جان لیتا ہے۔ اب بندہ یہ سوچتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے، حدیث تو بڑی لمبی ہے، میں مفہوم بیان کر دیتا ہوں۔ اللہ فرماتا ہے جب میں کسی بندے سے دوستی کر لیتا ہوں نا، پھر عام اس کی ہوتی ہے، پھر طاقت میری آ جاتی ہے، یہ حدیث پاک ہے، ایسی سیاست کی حدیث ہے، مستند حدیث ہے، کسی مسئلہ کا کوئی عالم اس کو رد کر ہی نہیں سکتا۔ اللہ فرماتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں، اس کے ہاتھ اس کے ہوتے ہیں، طاقت میری آ جاتی ہے۔ تو ایک بندہ اللہ کی طاقت سے دیکھ رہا ہے اور ہم کہیں کہ وہ ایسے دیکھتا ہے جیسے ہم دیکھتے ہیں، ایک بندہ اللہ کی طاقت سے پکڑ رہا ہے، ہم کہیں وہ ایسے پکڑتا ہے جیسے ہم پکڑتے ہیں، بھی اس کے پاس اللہ کی خاص طاقت ہے، وہ تو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے جو خدا دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ کا جو ولی ہوتا ہے اس کی اپنی طاقت تو دور کی بات ہے، اپنی طاقت تو دور کی بات ہے، جو اس کے جسم سے چیز لگ جائے اللہ اس کو نہ جانے کتنی طاقت عطا فرما دیتا ہے۔ جن کی بات میں پہلے کر چکا ہوں، حضور سلطان العارفین حق بہو رحمۃ اللہ تعالی سرکار، آپ بیمار ہوتے ہیں، جس وقت آپ بیمار ہوئے تو جو حکیم تھے اس زمانے کے اندر، حکیم ہوتے تھے، بہت پرانے زمانے کی بات ہے، تو آپ کے خلیفے گئے ایک حکیم کے پاس، جا کر کہنے لگے ہمارے بابا جی سرکار بیمار ہو گئے ہیں، چلو ذرا ان کا علاج کرو۔ وہ حکیم جو تھا وہ ہندو تھا، اس نے سن رکھا تھا کہ جو بندہ بھی جاتا ہے ایک بار حضور حق باو آپ کو جب دیکھتا ہے تو وہ سرکار کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس نے یہ سن رکھا تھا جو بندہ جاتا ہے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس نے کہا میں نہیں جاؤں گا اس کے پاس، میں ہندو ہوں تو میں ہندو رہوں گا، میں نہیں ان کے پاس جانے والا، آپ کسی اور جگہ سے علاج کرا لو۔ حکیم بھی بڑا ماہر تھا، خلیفوں نے جو بڑا اصرار کیا، کہنے لگے مہربانی کرو، چلو ہمارے بابا جی بیمار ہیں، علاج کرو، تمہیں کچھ نہیں کہتے، دور سے بیٹھ کے علاج کر لینا۔ نہیں مانا، اس نے کہا ایک ایک طریقہ ہے، میں تو ان کے پاس جاؤں گا نہیں، کیونکہ جو دیکھتا ہے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں وہ کوئی ایسے جادو کر رہے ہیں، ایسا کرو ان کا جو قمیض ہے نا آج جو انہوں نے پہنا ہوا ہے وہ قمیض لے کر آؤ، میں سونگ کر بتا دوں گا کہ ان کو کیا مرض ہے، میں اس کی دوائی دے دوں۔ حکیم بھی اعلیٰ درجے کا تھا، تو خلیف نے کہا چلو ہم نے تو اپنے بابا جی کا علاج کروانا ہے، ہمیں اس سے کیا کر لیے نہ جائے جو کرے۔ وہ کہے بابا جی کی
عید مبارک عطا کر دو. آپ نے فرمایا کیوں؟ کہنے لگے وہ جو ہندو حکیم ہے نا آپ کے پاس آنا نہیں چاہتا, وہ کہتے جو ان کو دیکھتا ہے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے, میں ہندو کے پاس جانا چاہتا, قمیض لے آؤ میں سونگ کی بیماری بھی بتا دوں گا, علاج معالجہ بھی کر دوں گا, دوائی بھی دے دوں گا, حضور چلو اپنا قمیض مبارک عطا فرما دیں. آپ نے فرمایا اس میں کہو جس سے تم ڈرتا ہے نا, جو کام حق بہو کر دیتا ہے وہ کام تو اس کی قمیض بھی کر دے گی, وہ کام تو اس کی قمیض بھی کر دے گی. اب قمیض مبارک دے کر گئے, اس نے سونگا, جیسے ہی اس نے سونگا اس کے سینے کے اندر اسلام کی محبت پیدا, کہتا ہے اشھد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشھد ان محمد رسول اللہ, کلمہ پڑھ کے مسلمان, یہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں. بس بدقسمتی سے ہم کسی ولی کے پاس تو جانا پسند نہیں کرتے, لٹیرے پیر کے پاس چلے گئے, تعویذ دینے والے, دھاگا دینے والے, بکرے لینے والے, نذرانے دینے والے اور الٹے سیدھے کام کرانے والے, پسند کی شادیاں کرا دینے والے تھے. عجیب ولی ہے, پسند کی شادیاں کرا دیتے. ایسے جہلوں کے بعد جب ہم جاتے ہیں پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی کچھ نہیں ہوتے, اللہ کے ولی یہ کام نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اولیاء کرام کی سچی پہچان نصیب فرمائے.